دیکھیں، سونا چاندی اور نقدی اور تجارت کا مال، یہ تو جب بھی لیں گے یہ سب کو جو ہے وہ سال کے آخر میں، چاہے اس پر 2 مہینے کیوں نہ گزرے، سب کی زکاة دینی پڑے گی. البتہ گائیں بکرے وغیرہ جو ہوں گے ان کی نصاب کا معاملہ الگ ہوگا، لیکن 4 چیزیں جو ہیں ان کا ضروری نہیں ہے کہ پورا سال ہر چیز پر گزرے، نقدی، سونا، چاندی، تجارت کا مال.